یہ جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے بطور ایڈ ہاک جج حلف اٹھا لیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایڈ ہاک ججز سے حلف لیا ہے۔ جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے بطور ایڈ ہاک جج حلف اٹھا لیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایڈ ہاک ججز سے حلف لیا ہے۔ حلف برداری تقریب میں سپریم کورٹ ججز اور اٹارنی جنرل کی جانب سے شرکت کی گئی۔ اسی حوالے سے جانیں گے، سبین شہباز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سبین بتائیے گا۔ بالکل، دیکھیے جس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے جو ہے بطور ایڈ ہاک حلف جو ہے وہ اٹھا لیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ ایڈ ہاک ججز سے حلف لیا ہے۔ حلف برداری تقریب میں جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ججز اٹارنی جنرل جو ہیں، اس کے علاوہ عدالتی عملہ اور سینئر وکلا ایڈ ہاک ججز کے اہل خانہ جو ہیں وہ اس تقریب میں شریک تھے۔ دو ججز جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل کی تقرری جو ہے وہ ایک سال کے لیے بطور ایڈ ہاک جج جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سبین شہباز۔